اسرا کی ماں سلطان کو گھر بلا کر اس کی کافی زیادہ انسلٹ کرتی ہے۔ جب اسرا اپنے بھتیجے کی سالگرہ میں جاتی ہے تو اس کا بہت اچھے سے ویلکم کرتی ہے، اسے فورہیڈ پر کس کرتی ہے، جو دیکھ کر سلطان جل جاتا ہے۔ وہ بہت زیادہ جلتا ہے اسرا سے کہ اسرا اسے بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ جب اسرا شوخ رنگ کا لباس پہنتی ہے تو اسے کہتا ہے تمہارا ڈریس کا کلر بہت زیادہ ڈارک ہے، اسے چینج کرو۔ تو اسرا چپ چاپ چینج کر لیتی ہے، جبکہ اسرا کو چاہیے تھا کہ چینج نہ کرے، اسے سر پہ نہ چڑھائے۔ لیکن اسرا کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ اگر وہ اسے اگنور کر رہا ہے تو اسے اگنور کرنا چاہیے۔ چینل پر نہیں ہے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، کیونکہ اسرا نے اسے اتنا حق دیا ہے کہ وہ اتنا آگے جا کر اسرا کو بات کر سکے۔ اسرا نے اسے محبت میں کوئی حد نہیں چھوڑی ہے، اسرا اسے بالکل سچی محبت کرتی ہے۔ دیکھ پہ سلطان دکھاوا کرتا رہتا ہے اور یہ باتیں نوٹ کر چکا ہے ہر بندہ، کیونکہ سلطان اکثر ہی ایسا کرتا ہے اسرا کے ساتھ، اور لوگ بھی دیکھ کر چپ ہو جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ اس کی نئی بننے والی دوست مشل نے بھی سب کچھ جان لیا ہے کہ سلطان اس کے ساتھ کیسا بیہیو کر رہا ہے، اسے بالکل بھی اچھا نہیں سمجھتا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔